الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا نظير له ولا وزير له ولا مشير له ولا معين له ولا مثل له ولا مثال له ونشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا وشفيعنا وهادينا ومرشدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وصلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وبارك وسلم وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا وقال الله سبحانه وتعالى لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة فقال تعالى إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا آمنت بالله صدق الله مولانا العلي العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين درود پاک اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل حول من الأحوال مقتحم انتہائی واجب الاحترام میرے بزرگو عزیز و دوستو
अल्लाह जल्ला शानू ने सारी कायनात बनाई और इस सारी कायनात के वो अकेले ही वारिस है। जिस तरह कि उसने कायनात के बनाने में किसी की मदाखलत को बर्दाश्त नहीं किया, इस कायनात के निजाम के चलाने में भी किसी की मदाखलत बर्दाश्त नहीं करता। और वह करे भी क्यों, और किसी को मदाखलत करने की कोशिश भी नहीं करनी चाहिए क्योंकि उसकी मिल्कियत है। और कायनात के निजाम के चलाने में भी किसी की मदाखलत बर्दाश्त इसलिए नहीं करता क्योंकि उसका बनाया हुआ निजाम जो है हर एक इंसान जो है वो कबूल करता है, उसकी मंशा पे राजी होता है। अगर कोई आदमी जहन के अंदर ये गुमान करे कि निजाम मेरे मन को नहीं भा रहा, तो भाई उसके मन की गलती है, अल्लाह के निजाम की कोई गलती नहीं। उसकी हर तदबीर, हर उसकी तकदीर, उसका अमर इंसान की सोच और उसकी वसातों से बाहर है। और परवरदिगार आलम ने कुरान करीम में ऐलान फरमाया, मुहकमात हुन्ना उम्मुल किताबी व उखरु मुतशाबिहा फमन लजीन फी कुलूबिहिम ज़ैग فَيَتَّبِعُونَ مَا تَشَابَهَ مِنْهُ ابْتِغَاءَ الْفِتْنَةِ وَابْتِغَاءَ تَأْوِيلِهِ وَمَا يَعْلَمُ تَأْوِيلَهُ إِلَّا اللَّهُ وَالرَّاسِخُونَ فِي الْعِلْمِ يَقُولُونَ آمَنَّا بِهِ كُلٌّ مِنْ عِنْدِ رَبِّنَا وَمَا يَذَّكَّرُ إِلَّا أُولُو الْأَلْبَابِ। हर चीज मेरे परवरदिगार आलम ने, मेरे रब ने जो इंसान को समझानी थी वो अपने हबीब जनाब मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जरिए बतलाते और साथ बतलाया कि मेरे नबी से ज्यादा सवाल ना करना, जिस चीज का तुम्हें करने को कह दे कर लेना, पूछना ना ये क्यों करें। कुरान करीम में उलमा इकराम ने लिखा कि सारी जिंदगी में सहाबा इकराम ने हुजूर से 14 सवाल किए। बल्कि एक जगह तो सहाबा इकराम का मजमा बैठा है, हुजूर अलैहि सलाम ने फरमाया सहाबा वो कौन सा दरख्त है जो मोमिन की मानिंद है। साहबी कहने लगे, मेरे जहन के अंदर फौरन बात आई लेकिन मैं खामोश हो गया। इमाम अल-अंबिया महबूब किबरिया जनाब मदनी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने यह बार बार ऐलान किया और उस दरख्त के बारे में जिसकी मिसाल मोमिन की मानी दे 3 मरतबा पूछा। फिर आपने फरमाया मेरे सहाबा मैं तुम्हें ना बता दूं, तुम्हारे में से तो कोई नहीं बोलता, वो खजूर का दरख्त है। सहाबी कहने लगे, मेरे दिल के अंदर बात आई, मैंने कहा अल्लाह के नबी इसके बारे में मुझे पहले पता था। आपने फरमाया तूने क्यों नहीं बताया, कमली वाले इस मजलिस के अंदर अबू बकर भी बैठे थे, उमर उस्मान भी बैठे थे, कमली वाले इस मजलिस के अंदर बड़े बड़े इलम वाले बैठे थे, मेरे से उम्र में बड़े जरसीदा बैठे थे, इसलिए मैंने अपने आप से जवाब इसलिए नहीं दिया कि मैं आगे बढ़ के जवाब दूं नौजवान हूं, कहीं बड़ों की बेअदबी ना हो जाए। इस बात ने हमें यह समझा दिया कि बड़ों छोटों को बड़ों की महफिल में बोलने की इजाजत नहीं। आदमी वही कामयाब होता है जो अपने बड़ों की बात को खामोशी के साथ सुनता है। बेअदब उसी आदमी को कहा जाता है जो किसी की बात में मदाखलत करेगा या किसी की बात को काट के बोलेगा। कि महबूब अल-अंबिया सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की 23 साल नबूवत वाली जिंदगी में कोई साबित नहीं कर सकता खुदा के नबी ने किसी की बात को काट के कुछ हुक्म इरशाद फरमाया हो। बल्कि सहाबा इकराम कहते हैं कुर्बान जाए आपके तर्ज अमल पर, कुर्बान जाए आपके तर्ज जिंदगी पर। फरमाया जब किसी की तरफ देखते आंख की ऐनी से ना देखा करते, पूरा चेहरा मुबारक उसकी तरफ घुमा लिया करते और पूरी आंखों से उसकी तरफ देख के बात किया करते। कभी रहमत वाले नबी ने जिंदगी के अंदर किसी की तरफ उंगली का इशारा ना किया। फरमाया लोगों बेदबी है, जब भी किसी को बुलाना होता पूरे हाथ का इशारा फरमाया करते। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम जब भी
کسی سے گفتگو فرمایا کرتے، اتنی شائستگی ہوا کرتی، اتنا نرم لہجا ہوا کرتا۔ میرے عزیز و رحمت دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بات انسان تو کیا جانوروں کی سمجھ میں بھی آ جایا کرتی تھی۔ اسی لیے متعدد بار جانور بھی رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی خدمت میں آئے اور انہوں نے کہا کہ آپ علیہ السلام سے اپنی تکلیف کو ظاہر کر دیا۔ صبح فجر کی نماز کے بعد مدنی کریم علیہ السلام صحابہ اکرام کے مجمع میں بیٹھے ہیں، آپس میں ایک دوسرے کے حالات کے بارے میں جانچا جا رہا ہے۔ اللہ اکبر، حضور اٹھے، مسجد نبوی کے دروازے کے پاس جا کے کھڑے ہو گئے، 100 بھیڑیے لائن بنا کر رحمت دو عالم علیہ السلام کی مسجد کے پاس آ گئے۔ حضور علیہ السلام ان کی بات کو یوں کر کے سن رہے ہیں اور وہ اپنی بولی میں گنگنا کے حضور علیہ السلام کو سنا رہے ہیں۔ ان 100 بھیڑیوں میں سے ایک بھیڑیا آگے آیا، رحمت دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی خدمت میں آ کے کچھ کہنے لگ گیا۔ حضور علیہ السلام مسکرائے، آپ نے فرمایا میرے صحابہ سارے باہر آ جاؤ۔ صحابہ اکرام تشریف لے آئے، فرمایا یہ بھیڑیے کچھ میرے پاس کہنے کے لیے آئے، یہ سفارش کروانے کے لیے آئے، اور ان بھیڑیوں کا نمائندہ یہ میرے آگے آ کے کھڑا ہو گیا، اپنی عوام کی طرف سے، اپنے قبیلے والوں کی طرف سے فریاد کر رہا ہے اور کہہ رہا ہے کملی والے، پروردگار عالم نے ہماری روٹی، ہمارا کھانا، ہمارا سالن بکریاں رکھی ہیں، لیکن کملی والے مدینے میں جہاں دیکھتے ہیں تیرے یاروں کی بکریاں نظر آتی ہیں، کملی والے بھیڑیے ہونے کے باوجود ہم تیرے یاروں کی بکریوں کا شکار کریں ہماری غیرت گوارا نہیں کرتی ہے۔ اندازہ لگا 23 سال کے اندر ایسی جماعت تیار کر دی کہ جانور بھی دیکھ کے حیا کرنے لگے۔ حضرت سفینہ رضی اللہ تعالی عنہ، نام تو ان کا کچھ اور ہے، سفینہ کیا، سفینہ کشتی کو کہتے ہیں، سفینہ جہاز کو کہتے ہیں جو انسانوں کو اور ان کے سامان کو لے کے چلتا ہے۔ یہ صحابی جب کسی سفر پہ جایا کرتے، ان کے پاس لمبی ساری ڈانگ ہوا کرتی، اپنے کندھے پر ڈال لیا کرتے، کوئی بوڑھا نظر آتا، کوئی بچہ نظر آتا، کوئی کمزور، کوئی بیمار نظر آتا، اس کا سامان، اس کی گٹھڑی اپنی چھوٹی کے ساتھ لٹکا لیا کرتے۔ لوگ ان کو سفینہ کہنے لگے، بوجھ اٹھانے والا، وزن اٹھانے والا۔ کہنے لگے اسلام کے لشکر کے ساتھ جا رہا تھا، میں راستہ بھول گیا، راستے میں ایسی جگہ میں چلا گیا جہاں انسان تو کوئی نہیں، درندوں کے چیخوں پکارنے کی آواز آئی، ایک شیر میرے سامنے آ کے کھڑا ہو گیا اور اس نے آ کے مجھے دیکھ کے غرانا شروع کر دیا، اپنے منہ کو پھاڑنا شروع کر دیا۔ حضرت سفینہ کہتے ہیں میرے ماتھے پر اتنا سا بھی پسینہ نہ آیا، میں ڈرتا کیوں؟ امام الانبیاء صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا، او لوگو، جب اللہ جل شانہ کی مدد ساتھ ہو جاتی ہے، دنیا کی طاقت اس کا کچھ نہیں بگاڑ سکتی ہے۔ فرمایا، او لوگوں، میرے دل کے اندر ایمان مضبوط تھا اور مجھے پتا ہے میں اکیلا نہیں، اکیلا ہوں تو دوسرا میرے ساتھ اللہ ہے۔ او لوگوں، جب آپ کا میرا اعتقاد ایمان یہ بن جائے گا، بند کمرے میں میں اکیلا نہیں، میرے ساتھ اللہ ہے، یقین جانو انسان کو گناہوں سے نفرت ہونے لگ جائے گی۔ بادشاہ وقت اپنی بیوی سے ناراض ہو گیا اور ناراض ہوتے ہوتے آپس کے اندر تل کلامی آ گئی۔ بادشاہ وقت کو بھی اس کی بیوی نے جملہ کہہ دیا، کہنے لگی تو جہنمی ہے۔ بادشاہ کو غصہ آیا، کہنے لگا اللہ کی قسم، اگر میں جنت میں نہیں جاؤں گا تو پھر تجھے 3 طلاق دے ہیں، اگر میں جہنمی اور میں جنت میں نہیں جاؤں گا تجھے 3 طلاق دے ہیں۔ پوری عوام میں رعایا میں شور پھیل گیا کہ بادشاہ وقت نے اپنی گھر والی کو 3 طلاقیں دے دی، درمیان کے اندر شرط یہ رکھی، اگر بادشاہ جنتی کوئی نہیں تو 3 طلاقیں ہیں۔ ایک دوسرے پریشان ہو گئے، سوچ میں پڑ گئے۔ یہ قصہ امام شافعی رحمت اللہ علیہ کے پاس آیا، بادشاہ کے کہنے لگا حضرت جی بڑی منہ سے خطا نکل گئی، ایسے الفاظ نکل گئے جن کا ازالہ کرنا مشکل ہو گیا ہے۔ آپ نے فرمایا کیا ہوا؟ کہ غصے میں بیوی نے مجھے کہا تو جہنمی ہے، میں نے کہا اچھا اگر میں جہنم میں جاؤں گا تو تجھے 3 طلاقیں ہیں۔ امام شافعی کہنے لگے اچھا پردے میں تیرے سے بات کروں گا۔ کہنے لگا اللہ والے کیا بات کرو گے؟ فرمایا آ جا میرے کمرے میں، آ جا۔ کمرے میں لے گئے، کہ اللہ کی عزت کی قسم دیتا ہوں تو کبھی بتا گناہ کرنے کا ارادہ ہو اور اللہ کا ڈر تیرے
मेरे सामने आ गया हो। अल्लाह अकबर सोच में पड़ गया, कहने लगा इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह मुझे वक़्त याद आ गया, मैं अपने महल में मैं महवे इस्तराहत में सोने वाली जगह दाखिल हुआ तो मैंने देखा मेरी कनीज मेरे कमरे की सफाई कर रही है। मेरे दिल में मैल आया, मैंने दरवाजा बंद करके उसे कपड़े उतारने को कहा। उसने कपड़े उतारते हुए मेरी तरफ देख के कहा इत्तकिल्ला, अल्लाह से डर, खशियत इलाही का मेरे पे रोब आ गया। मैं फौरन उसके सर पे हाथ रख के महर बना के वापिस आ गया। इमाम शाफी ने की चीख निकली, उठे उस बादशाह को अपने सीने से लगाया, फरमाया अल्लाह की कसम उठा के कहता हूं तेरे जन्नत में जाने में शक कोई नहीं है। अवाम कहने लगी इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह से आपने कैसे दावा कर दिया जन्नत में जाएगा। कहने लगे तुमने कुरान नहीं पढ़ा। फअम्मा मन खाफ मकाम रब्बिहि वनहा नफ्स अनिल हवा फइन्नल जन्नत हियल मावा। जो अपने नफ्स को बुराई के वक्त अल्लाह के डर से बचाएगा अल्लाह उसे दो जन्नत अता फरमाएगा। वली मन खाफ मकाम रब्बिहि जन्नतान, जिसको खशियत इलाही नसीब होगी अल्लाह उसे दो जन्नतों में दाखिल करेगा। अल्लाह भी हक, अल्लाह का कुरान भी हक, लाने वाला वास्ता जिब्राइल अलैहि सलाम भी हक, जिस नबी पे आया वो भी हक है। अल्लाहु गनी, मेरे अजीजों जब हमारे अंदर ये ईमान आ जाएगा कि मैं अकेला नहीं मुझे अल्लाह देख रहा है तो गुनाहों से जान छुड़ाना आसान हो जाएगी। आज हमारे अंदर ये तो है। हजरत सफीना कहने लगे जब शेर मेरे सामने आके गुर्राने लगा और बोर्ड मुंह फाड़ फाड़ के चगाड़ मारने लगा, कि मैंने अपने कंधे से वो सोटी उतारी और सामान की गठरियां मैंने उतार के एक तरफ रख दी और मैं उस शेर के पास गया और मैंने जाके उसका यूं कान मरोड़ा और मैंने कहा ए बकरी के बच्चे। फिर एक हाथ से मैंने कान मरोड़ा और दूसरे हाथ से मैंने उसके मुंह पर थप्पड़ मार दिया। मैंने कहा तुझे शर्म नहीं आती तो हमें ना देख, हमारी निस्बत को देख, हमारा दामन और हमने हुजूर का दामन पकड़ा हुआ है, हमारा हाथ रसूलुल्लाह के हाथ में है। जब मैंने ये कहा शेर की आंखों से आंसू आ गए, उसने यूं करके सर झुका लिया। अल्लाह अकबर, कहा मैं रास्ता भूल गया था, मैंने दूसरा थप्पड़ मारा। मैंने कहा मैं नबी का गुलाम हूं, मैं रास्ता भूल गया, मुझे रास्ता दिखा। कहा शेर मुंह मोड़ के खड़ा हो गया और अपनी दुम हिलाता हुआ आगे आगे जाने लगा। मैं उसके पीछे पीछे चला, उसने भटकते रस्ते से मुझे सीधे रस्ते पे डाल दिया और जब मैं आने लगा मुझे देख के हम्मा हम्मा कहने लगा, हम्मा हम्मा कहने लगा, हम्मा हम्मा कहने लगा। अल्लाह अकबर, हजरत अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के पास जब हजरत सफीना रजी अल्लाह तआला नु पहुंचे, रहमत दो आलम अलैहि सलाम मुस्कुरा रहे थे, फरमा रहे थे सफीना शेर वाला किस्सा तू सुनाएगा या मैं मोहम्मद रसूलुल्लाह की जुबान से सुनेगा। सफीना कहते हैं मेरी चीख निकली, मेरी धाड़ निकली, मैं रोने लगा। मेरे कहा कमली वाले तेरे सच्चे होने में शक कोई नहीं, अंदर बाहर की खबरें तुझे खुदा बता देता है। पर मैं जिब्राइल सारा मंजर जब दिखा के चला गया, अल्लाह सारा मंजर दिखा रहा था। शेर ने आखिरी वक्त में क्या कहा था, या रसूलल्लाह हम्मा हम्मा कहा था। कि जब पहली मर्तबा हम्मा कहा था तो शेर कह रहा था जब अपने आका से जाके मिलना तो हम गुलामों का भी सलाम कह देना। दूसरी मर्तबा शेर ने हम्मा कहा, पता है क्या कहा था, जब आका के आस पास अबू बकर उमर बैठे हो तो उन्हें भी मेरा सलाम कह देना। तीसरी मर्तबा शेर ने हम्मा का कि या रसूलल्लाह का सफीना तेरी बात का जवाब दिया, उसने कहा था हम्मा अगर तू नबी का गुलाम है तो हम नबी के गुलामों के गुलाम है। अल्लाह को जो अपने साथ रखेगा, अल्लाह को जो अपने साथ रखेगा खुदा पाक की कसम कभी दुनिया के अंदर नुकसान उठा ही नहीं सकेगा। आज मेरा अजीजो कारोबार करने वाला, नाप तोल में कमी करने वाला, खाने पीने की अशिया बेचने वाला, कपड़ा बेचने वाला, तिजारत करने वाला, अगर ये दिल के अंदर गुमान कर ले कि मेरा रब मुझे देख रहा है तो खुदा की कसम गुनाह को छोड़ना और आसान हो जाएगा। फरमाया बेशरम किसको कहते हैं, फरमाया उस आदमी को जो गुनाह करते हुए पर्दे डाले और कहे कोई देख तो नहीं रहा। अल्लाह अकबर, बेशरम किसको कहते हैं, का वो आदमी जो चौक में खड़ा होकर गाली दे। बेशरम किसको कहते हैं, का वो इंसान जो लोगों के सामने दस्तों गिरेबान हो, किसी की माँ बहन को ना छोड़े, वो बेशरम आदमी है। अल्लाह अकबर, एक अल्लाह वाले फरमान लगे तुम इसे बेशरम कहते हो, कुरान इस आदमी को तो इंसान ही नहीं कहता है जो लोगों के सामने गुनाह करे।
شرم کون ہے؟ فرمایا بند کمرے میں پردے ڈال کر اس ارادے کے ساتھ گناہ کرے، کوئی مجھے نہیں دیکھ رہا، وہ آدمی بے شرم ہے۔ اس بے شرم کو سمجھاؤ تجھے کوئی نہیں دیکھ رہا، عرشوں والا خدا دیکھ رہا ہے۔ اور جو لوگوں کے سامنے زمل درازی کرے گا، جو لوگوں کے سامنے گالی گلوچ کرے گا، پروردگار عالم تو اسے انسان ہی نہیں کہہ رہا، اولائک کا لعنت، اللہ اسے جانور کہہ رہا ہے۔ بس میرے بھائیو، عزیزو، دوستو، بزرگو، اللہ جل شانہ نے اس کائنات کو بنایا اور اس کائنات کے نظام کو اللہ اکیلے ہی چلا رہے۔ جب بنانے میں کسی کی مداخلت حد برداشت نہیں کی، تو اس نظام کے چلانے کے اندر بھی کسی کی مداخلت برداشت نہیں کر سکتا۔ آدمی نیک وہ ہے، آدمی ایمان والا وہ ہے، اور ایمان والے کی علامت وہ ہے کہ تقدیر کے فیصلے پر راضی ہو جائے۔ جس نے تقدیر کے فیصلے پہ اپنے آپ کو راضی کر لیا، پروردگار عالم نے دنیا آخرت کی کامیابی کو اس سے وعدہ کر لیا ہے۔ یہ مسئلہ تھا یوں نہیں تو یوں کیسے کرتا، یہ مسئلہ تھا یوں نہیں تو ایسے ہو جاتا، کیا یہ اچھا تھا؟ نہ، جو رب نے لکھ دیا وہ ہو کے رہے گا، رب کا لکھا وہ کوئی نہیں ٹال سکتا۔ مرحم مادر کے اندر جب تیرا میرا وجود بنا، 4 مہینے گزرنے کے بعد جب آپ کے میرے ہاتھ پیر بنا دیے، ایک فرشتے نے آ کے تھاپی ماری اور اللہ کا مرایا، فنفخت فیہ من روح، پھر اللہ نے تیرے میرے اندر روح ڈال دی۔ پتہ ہے سانس لینے سے پہلے 4 باتیں فرشتہ ماتھے پہ لکھ کے چلا گیا، لکھ کے گیا، اس دن دنیا میں آئے گا، اس دن دنیا سے جائے گا، یہ کھائے گا، ایمان والا ہوگا یا غیر ایمان والا ہوگا، اتنا رزق کھائے گا۔ او لوگو، دنیا کے پیچھے صبح نہیں دیکھی، نہ رات نہیں دیکھی، صبح و شام بھاگ رہے ہو، حالانکہ تیرے میرے مقدر کا رزق تو فرشتہ تیرے میرے آنے سے پہلے ہی تیرے میرے ماتھے پہ لکھ کے چلا گیا ہے۔ فرمایا اے آدم کے بچے، کبھی 2 روٹیوں کے لیے پریشان نہ ہونا، یا مجھے اپنا رب کہنا چھوڑ دے یا روٹیوں کے پیچھے دھکے کھانے شروع کر دے۔ اللہ اکبر، تو ایک جانور کو سمجھ کر جو اپنے مالک کے کھونٹے پر 24 گھنٹے بندھا رہتا ہے، اپنے مالک کو دور سے دیکھ کے بھاں بھاں کرتا ہے، اور جب مالک آوے تو اس کے تلوے چاٹنے لگ جاتا ہے، تو کیسا میرا بندہ ہے جو اپنے مالک کو پہچانتا کوئی نہیں؟ یہ تیرا وہ پیار کرنے والا مالک ہے جو روزانہ دن میں کہتا ہے ایک مرتبہ ملاقات، میرا جی نہیں بھرے گا، 5 مرتبہ ملاقات کر کے جایا کر۔ پھر وہ تیرا مالک کہتا ہے کبھی کبھی رات کو بھی میرے سے ملاقات کر لیا کر، جب ساری انسانیت سوئی ہوئی ہو اس وقت اٹھ کے میرے سے باتیں کیا کر۔ او میرا بندہ، میں شور کا محتاج نہیں، میں گیدرنگ کا محتاج نہیں، میں پبلک کا محتاج نہیں، مجھے بستر پہ یاد کرے گا، بستر پہ جواب دوں گا، مجھے مسلح پہ بیٹھ کے یاد کرے گا، مسلح پہ جواب دوں گا، گاڑیوں کے شور میں بیٹھ کے یاد کرے گا، میں گاڑیوں کے شور میں تجھے جواب دوں گا۔ اے بندے، آسمان کی بلندی اونچائی نیچائی کا بھی محتاج کوئی نہیں، تو زمین کے تحت السلام میں جا کے رب کہے گا، میں عرش مولا سے جی بندہ کہہ کے تجھے جواب دوں گا۔ اس بات کا یقین دلانے کے لیے اللہ جل شانہ نے انبیاء علیہ السلام کو دنیا کے اندر بھیجا، اور ساروں کے آخر میں فخر الرسل، سرتاج انبیاء، جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دنیا میں تشریف لے کے آئے۔ آپ کے آتے ہی پروردگار عالم نے آپ کی زبان مبارک سے اعلان فرما دیا۔ حضرت آمنہ فرماتی ہیں، جب رحمت دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم دنیا میں تشریف لائے، میں نے نگاہ بھر کے حضور کی طرف دیکھا، نہ کروٹ سے لیٹے نہ سیدھے لیٹے، اس انداز میں دنیا سے تشریف لائے کہ آپ کا سر مبارک زمین پہ لگا ہوا تھا، پیشانی زمین پہ لگی ہوئی تھی، میں نے اٹھا کے گود میں لیا تو نبوت کے لبوں سے ہلنے حضور کے لب ہلنے تھے، آپ کے لبوں سے کچھ آہستہ آہستہ آواز آ رہی تھی، اللہ اکبر۔ میں نے کان لگا کے سنا محمد اس وقت بھی خدا کی تعریف، سبح القدوس کہہ کے اللہ کی بڑائی بیان کر رہا تھا۔ اس وقت پوری دنیا والوں کو اس نن محمد نے بتلا دیا، میں 360 بتوں سے لوگوں کو ہٹا کر ایک اللہ کی عبادت کروانے کے لیے آ گیا ہوں۔ پھر جب اعلان نبوت فرمایا، جناب مدنی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا، او لوگو سن لو، اللہ جل شانہ نے جنت کو آزمائش کی چادر سے چھپا دیا اور جہنم کو اللہ جل شانہ نے دول خواہش کی چادر سے ڈھانک دیا ہے۔ جتنی خواہش کو خواہشات پوری کروانے کی کوشش کرے گا، اتنی اپنی عاقبت خراب کرتا رہے گا، اور جتنا کلمہ پڑھنے کے بعد آزمائشوں پہ صبر کرتا رہے گا، پروردگار عالم اسے اتنا ہی دنیا کے اندر اعزاز عطا فرماتا رہے گا۔ حضرت علی
رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سامنے جب آپ کے دسترخوان پہ فلودہ لا کے رکھا گیا، آپ نے یوں کر کے دو انگلیاں ڈالی، اس دودھ کو دیکھا، اس کے اندر گرنے والے میووں کو دیکھا، بادامہ میووں کو ہاتھ میں لیا، کہنے لگے اس کا ذائقہ تو بڑا اچھا ہوگا، پینے کے اندر کھانے کے اندر بڑا مزہ آتا ہوگا۔ کسی نے کہہ دیا علی اتنی باتیں پوچھ رہے، ایک انگلی چاٹ لے، انگلی لگا کے چاٹ لے۔ حضرت علی کی زبان تو نہ ہلی، اکھیوں میں سے آنسو نکلنے لگ گئے، اس فلودے والے پیالے کو پرے کر دیا، کہنے لگے اتنا سا تھا، حضور کے دسترخوان پہ بیٹھنا شروع کیا، آخری وقت جب حضور دسترخوان پہ بیٹھے، میں اس وقت حضور کے دسترخوان پہ بیٹھا تھا، رب کعبہ کی قسم ہے گلیوں میں پتھر کھا کے قرآن سنانے والا جب دسترخوان پہ بیٹھتا تو روٹی کا ٹکڑا بھی میسر نہیں آتا تھا، میں فلودہ کھاؤں اللہ اکبر، اللہ کے نبی کو کیا منہ دکھاؤں گا، میں دانت تڑوا کے کلمہ پھیلا کے آیا، علی تو فلودہ کھا کے دین کا کام نہیں کر کے آیا ہے۔ جب مسجد نبوی کے اندر غلے کے ڈھیر لگے، صحابہ کی چیخیں نکل گئی، آپ نے فرمایا آج تو اللہ نے مال کی فراوانی عطا فرما دی، آج کپڑے کی کمی نہیں، او لوگو سونا لے جاؤ، چاندی لے جاؤ۔ صحابہ اکرام شام تک مسجد نبوی میں ڈھیر لگا رہا، ایک بھی صحابی ایک دانہ اٹھانے نہ آیا۔ آپ نے فرمایا میرے یارو اللہ نے تمہارے لیے دیا، کہلے کملی والے تسلی دل کو نہیں ہو رہی، پہلے یہ تو بتاؤ کہ ہماری تکلیفوں کا بدلہ اللہ نے کہ دنیا میں تو نہیں دے دیا ہے؟ ساری زندگی رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے میز پہ بیٹھ کے کبھی کھانا نہیں کھایا، ایک مرتبہ اللہ اکبر میز پر حضور علیہ السلام کے سامنے ام المومنین سیدہ عائشہ نے کھانا رکھ دیا، اللہ کے پیغمبر نے میز کو پیچھے کر دیا، اللہ اکبر، فرمایا عائشہ محمد بادشاہ بن کے نہیں آیا، محمد فقیر بن کے آیا ہے۔ پوری نبی کی زندگی کی تاریخ گواہ ہے، کبھی اللہ کے نبی نے کھانے کے اندر میر میخ نہیں نکالی، کبھی زندگی کے، کبھی کھانے کے اندر پسند آیا کھا لیا، ورنہ اللہ کا شکر ادا کر کے اٹھ کے کھڑے ہو گئے۔ یہی وجہ تھی کدو بڑا مرغوب تھا، رحمت دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم بڑے شوق سے کھایا کرتے تھے، کیونکہ یونس علیہ السلام پر جب بیماری آئی کدو کا درخت ہی لگا دیا گیا تھا، وہ کدو کی بیل لگا دی گئی، فرمایا میرا پیغمبر اسے اپنے جسم پر بھی لگاتا رہے کھاتا رہے، اللہ تجھے شفا عطا فرمائے گا۔ اعلان نبوت کے بعد جو حالات آپ جو حالات آئے وہ آپ کے اور میرے سامنے ہیں، کل کل تکلیفوں سے کل کل تکلیفوں سے آپ کو گزرنا پڑا، کل کل مراحل سے گزرنا پڑا۔ ایک وقت وہ آیا جب آدی الثانی کا مہینہ ہے، مجھے چیچا نیٹ کے ذریعے کہا گیا کہ سیرت سیدہ فاطمہ بیان کرو، انڈیا والوں نے بہت زور لگایا کہ آج کے جمعہ المبارک کے خطبہ میں سیرت سیدہ فاطمہ، یا بہت سے بھائیوں کے پیغام آئے کہ جمادی الثانی کا مہینہ ہے، اما فاطمہ کسی سناؤ، کون سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہ، حضور علیہ السلام کی بیٹی کہتی ہے مجھے وہ دن نہیں بھولتا جب میرا ابا گھر آیا اور اللہ اکبر میں دور سے دوڑی آئی اور اپنے باپ کی ٹانگوں سے آ کے چپک گئی۔ رحمت دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا مجھے پتا ہے بیٹی کپڑے کی تنگی نے رلا دیا، کہ نہیں ابا، کہ مجھے پتا ہے چار دل کے فاقے نے تجھے رلا دیا، کہ نہیں ابا، بیٹی پھر بتا تو صحیح کیوں روئی، کہ ابا آج اپنا چہرہ دیکھا، چہرے کا رنگ تیرا پیلا پڑ گیا، میرے ابا جان پیٹ دیکھا کمر کے ساتھ لگا ہوا ہے، ابا کیسے کس روالوں کے دو دسترخوان سجے ہو، میرے باپ کے دسترخوان پہ کھجور کا دانہ نہ ہو۔ حضور فرماتے ہو لوگوں تائف کے پتھروں نے مجھے نہیں رلایا، میری بیٹی کے آنسو نے میں محمد کو رلا دیا، میں نے اپنی بیٹی کے سوئنے سے لگایا۔ حضور فرماتے ہیں سیدہ کہتی میرے سر پہ ہاتھ بھی پھیرتے جاتے تھے اور فرما رہے تھے بیٹی دن ختم ہو گئے، اللہ تیرے باپ کے دین کو پوری دنیا کے اندر چمکانے والا ہے۔ سیدہ فرماتی میرے باپ کی دعا رنگ لے آئی، پروردگار عالم نے ہر کچے پکے مکان تک لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پہنچا دیا ہے۔ اور میرے عزیزو اگر ماں باپ اچھے ہوں تو اولاد بھی آگے اچھا ہی اثر لیتی ہے، اگر باپ کا باپ کی عادت گالی دینے کی، باپ بے نمازی ہو تو اولاد بھی بے رحمتی مرتے گی۔ سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ نے فرماتی ہے مجھے تو اپنے نصیبے پہ ناز تھا کہ میری ساری تربیت کرنے والا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میرا ابا تھا، ہر معاملے میں رحمت دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے سکھلایا، اور ایک بات کی نصیحت فرما دی کہ ہم اہل البیت ہیں اور بیٹی
آل البیت کا کام مانگنا نہیں ہوتا، دینا ہوتا ہے۔ یہی وجہ تھی بنو سلیم کا ایک آدمی آیا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ کے بیٹھ گیا اور کہنے لگا، یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، اللہ اکبر، میرے قبیلے کے 3000 مرد عورت ہیں، قبلی والے میں واحد آدمی ہوں جس نے آپ کا کلمہ پڑھا، آپ کی خدمت میں آ گیا، اللہ کے پاک پیغمبر صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے مبارکباد کا تحفہ دیا۔ حضور علیہ السلام نے پوچھا، بتا تیرے گھر کا گزر بسر کیسا ہو رہا ہے؟ کہ قبلی والے جو میری حالت نظر آ رہی، یہی میرے گھر کا حال ہے، مل گیا تو کھا لیا، نہ ملا خدا کا شکر ادا کیا، میں اپنے باپ دادے کے دین سے پھر گیا۔ قبلی والے، میرے باپ دادے کے دین سے پھرنے کے بعد میرے اپنے پرائیوں نے رخ موڑ لیا، اب اللہ کا شکر ہے، لیکن حالت یہ ہے مل گئی تو کھا لیا، ورنہ شکر صبر کر کے گزارا کر لیا۔ اللہ کے پیغمبر نے اس کی مایوسی کو دیکھ کے ہاتھ پکڑا، فرمایا کیوں پریشان ہوتا ہے؟ میں ہوں نا، ممبر پہ کھڑے ہو گئے، فرمایا صحابہ، یہ تمہارا مسلمان نیا بھائی مسلمان بن کے آیا ہے، میرے صحابہ ہے کوئی جو اس کی دل جوئی کرے گا، اس کے لیے اپنا مال جان قربان کرے گا، مجھے ادھار دے، قیامت کے دن بدلے اللہ سے لے کے چکوا دوں گا۔ حضرت عبادہ بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ نو کھڑے ہوئے اور کہنے لگے، یا رسول اللہ، میری اونٹنی بار بندی پڑی ہے، اسے کو میرے ساتھ چلے، میں اپنی اونٹنی سے دے دیتا ہوں۔ عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ نو سے رانا گیا کہ اللہ کے نبی، اس کو میرے پاس آئے، میرے گھر سے جتنے کپڑے مانگے گا میں دے دیتا ہوں۔ رحمت والے نبی نے فرمایا، کپڑے تو بات کی بات ہے، سواری تو بات کی بات ہے، وہ اس کو کچھ کھانا کھلاؤ، لگتا ہے کافی دل سے بھوکا ہے۔ حضور نے 3 مرتبہ صحابہ کہتے ہیں ارشاد فرمایا، اسے کوئی کھانا کھلاؤ، کوئی بھی صحابی نہ اٹھا۔ آپ نے فرمایا، میرے یارو کیا بات ہے، آج تمہارے گھر میں ایک روٹی کوئی نہیں؟ 350 صحابہ نے رو کے حضور کو دکھایا، قبلی والے جان مانگو دے دے، جسم کی بوٹیاں کر کے مانگو دے دے، لیکن اللہ کی عزت کی قسم، جتنے بیٹھے سب کے گھر میں 3 دل کا فاقہ ہے۔ حضور کی اکھیوں میں آنسو آ گئے۔ بنو سلیم کا آدمی کہنے لگا، میں تو اپنا رونا روتا تھا، مجھے کیا پتا جن کے پاس جاؤں گا ان کا یہ حال ہے۔ آپ سلیمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کھڑے ہوئے، کہنے لگے، یا رسول اللہ، اس کی بھوک کی روٹی کی ذمہ داری مجھے دے دے۔ آپ نے فرمایا، سلیمان تو لے گا کا جی۔ سلیمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس مسافر کا، اس مہمان کا، نئے مسلمان کا ہاتھ پکڑتے ہیں، سیدھے سیدہ فاطمہ الزہرا کے دروازے پہ لے جاتے ہیں اور جا کے دروازے کی نشاندہی کرتے ہیں، کہو لوگو، اگر کسی کو کہیں سے بھی ملتا، اس در سے ضرور مل جاتا ہے۔ جا کے سلیمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دروازہ بجایا، آواز اندر سے سیدہ فاطمہ الزہرا کی آئی، کون ہے؟ بھتیجی، تیرا چچا سلیمان ہے۔ جی چاچا جی، بتاؤ، خیر ہو آپ کی؟ سلیمان فارسی کہنے لگے، بیٹی، اپنے گھر کا مان برقرار رکھنا، میں محمد عربی کی بیٹی کے دروازے پر آیا، 350 صحابہ مسجد نبوی میں بیٹھے ہیں، اللہ کے نبی نے 2 روٹیوں کا سوال کیا، اللہ اکبر، 300 صحابہ میں سے کوئی بھی کھڑا نہ ہوا، بیٹی مسافر ہے، بنو سلیم کے قبیلے سے آیا، مسلمان ہوا، اللہ اکبر۔ عبادہ بن ثابت نے اسے جانور دے دیا، عثمان نے کپڑے دے دیے، اب 2 روٹیوں کا سوال ہے، مدینے کے کوئی گھر سے 2 روٹیوں کی خیرات نہیں ملی، بیٹی تیرے دروازے پہ آیا، تیرے نبی کا مہمان ہے، اس کو رجا کے بھیجنا۔ اندر سے آواز ہی، چچا ذرا میرے قریب آئی ہو، ذرا دروازے کے قریب کان کرنا۔ اور جب دروازے کے قریب کان کیا، چچا، وہ نیا مہمان کہاں ہے؟ کہ وہ نیا مہمان پیچھے کڑا ہے، چچا، جو اس وقت آپ کی میری گفتگو ہو رہی ہے سن تو نہیں رہا۔ کہ چچا، کسی بہانے سے اسے یہاں سے لے جاؤ، جو مسجد میں بیٹھے اس کا 3 دل کا فاقہ، آ کے میرے بچوں کو دیکھ، شکلیں بگڑ گئی، ان کا 4 دل کا فاقہ ہے، کسی بہانے سے لے جاؤ۔ سلیمان فارسی کہنے لگے، میرا سر جھک گیا، لیکن اندر سے دوسری آواز آئی، کہنے لگی، الحمدللہ، اس پاک کا مستی میں خدا کا شکر ادا کرتے ہیں، آل رسول رویا نہیں کرتے۔ کہنے لگی، چچا، کسی اور گھر سے امید ہے؟ کہنے لگے، نہیں۔ کہ پھر انشاءاللہ اسی گھر سے کھا کے جائے گا۔ سلیمان فارسی کہنے لگے، کیا کھلائے گی؟ کھجورے؟ نہیں نہیں، ستو؟ نہیں نہیں، جو؟ نہیں نہیں، کیا کھلائے گی؟ کہنے لگی، چچا، ذرا اسے 2 منٹ کے لیے پرے کر دے، راز کی بات ہے، راز میں رہنے دینا۔ سلیمان فارسی کہتے، میں دروازے پہ کھڑا ہوا، اتنے میں خاتون جنت نے سر سے چادر کو اتار کے دے دیا۔ کہ چچا، اس چادر کی حیثیت کو نہ دیکھنا، اس چادر کے کپڑے کو نہ دیکھنا، اس کے پیمنٹ کو نہ دیکھنا، اڑانے والے ہاتھوں کو دیکھنا، یہ چادر مجھے کس نے پہنائی،
اللہ اکبر، جس کے کندھے پر مزمل مدثر کی چادر خدا نے پہنائی، اس نبی نے اس مزمل مدثر کی چادر والے نے چادر مجھے پہنائی تھی، ابے کو پتہ چل لینا دینا، یہ میری چادر اتار کے سامنے شمور یہودی بیٹھا ہے، اس کے پاس لے جا اور جا کے کہنا اللہ اکبر، نبی کی بیٹی کے دروازے پہ ایک سائی لایا تھا، آل رسول کے گھر کا برابر قرار رہے تو اس نے سر کی چادر اتار کے دی، غلہ تول کے دے دے، جلدی سے اپنے ہاتھوں سے آٹا چکی میں ڈال کے پیسوں گی، آٹا گوندوں گی، پیڑے بناؤں گی، روٹی پکا کے اس فقیر کو کھلاؤں گی، بھی ساتھ دے کے بھیجوں گی۔ سلیمان فارسی کہتے ہیں ادھر وہ مجھے دیکھ کے کہہ رہا تھا کیا ہو رہا ہے، میں کہہ رہا ابھی ٹھہر جا ابھی روٹی آتی ہے، ٹھہر جا ابھی روٹی آتی ہے۔ کہ میں جب شمعون یہودی کے پاس گیا میں نے کہا بہت بڑا سودا کرنے کے لیے آیا ہوں، ذرا سوچ سمجھ کے سودا کرنا، دنیا میں اناج کے بدلے اناج ملا ہوگا، پیسے کے بدلے جو ستو ملے ہوں گے، آج جو تیرے سے سودا کرنے آیا اللہ اکبر، آسمان کے فرشتے بھی سودے پرس کر رہے ہیں۔ شمعون یہودی کہنے لگا کیا بات ہے، کہ جب میرے سترہ پیوت والی چادر آگے کی، میں نے کہا وہ دیکھ کے علی کا گھر، جس گھر کے اندر دولت نبی کی بیٹی فاطمہ بن کے آئی ہے، اس کے دروازے پہ کوئی فقیر آیا تھا، اس نے اس کی روٹی کو اس کی پیٹ کو بھرنے کے لیے سر کی چادر اتار کے دی، وہ شمعون یہودی کے ہاتھ سے غلہ تولنے والا ستیار وہ سماٹ گرا، اندر گیا تو رات اٹھا کے لایا، اس کے ورقے اٹھا کے لایا، کہ دیکھ اللہ بھی حق، اللہ کا قرآن بھی حق، یہ ہمارے نبی پر جو تورات آئی تھی اس میں لکھا تھا نبی کے دروازے پر ایک فقیر آئے گا، پھر اس کا صحابی اس فقیر کا ہاتھ پکڑ کر اس کی بیٹی کے دروازے پہ لے کے جائے گا، اس کی بچی کا یہ حال ہوگا کہ چار دن ہو گئے اس کے بچوں کے پیٹ میں روٹی کا ٹکڑا نہیں گیا، لیکن مہمان کو نہ جانے کے لیے اپنے سر کی چادر اتار کے دے دے گی۔ جب غلہ تول کے دے دیا اللہ اکبر، سلیمان فارسی ایک ہاتھ میں غلہ اناج پکڑا ہوا ہے اور دوسرے میں اس سائل کا ہاتھ پکڑا ہوا ہے، وہ منظر دیکھ رہا تھا، کہنے لگا سلیمان بڑے بڑے سخاوت والے دیکھے، بڑے بڑے پیار کرنے والے دیکھے، بڑے بڑے آنسوؤں کو صاف کرنے والے دیکھے، محمد تو بھی سچا، تیرا گھرانہ بھی سچا، تیری آل بھی پاک، محمد تیرا دل بھی پاک ہے، ادھر میرے عزیز ہو وہ اسلام کو قبول کرنے والا، اسلام کی اقالیت کو دیکھتا جا رہا تھا، شمور یہودی بھی پیچھے پیچھے چلنے لگا۔ سلیمان کہنے لگے کہاں آیا، کہ سلیمان رستہ دکھا کے راستے میں ادھورا چھوڑ کے جا رہے ہیں، جس کی بیٹی اتنی باکردار ہے اس کا ابا کتنا باکردار ہوگا، یہ غلہ فاطمہ کے گھر چھوڑا اور مجھے جا کے محمد رسول اللہ کے قدموں میں جا کے بٹھا دے، میں سب کے سامنے اعلان کروں گا آج سے پہلے یہودی تھا لیکن اس کے گھر کی سخاوت کو دیکھ کر مجھے اسلام کے کلمہ پڑھنے پہ مجبور کر دیا، اور دنیا والوں کو بتلاؤں گا او لوگو نبی بھی حق، نبی کا خدا بھی حق، جس کا گھرانہ اتنا اعلیٰ اس گھرانے کا وارث محمد الرسول اللہ کتنا اعلیٰ ہوگا۔ پانچ دن ہو گئے سیدہ فاطمہ الزہرا کو کچھ کھانے کو نہ ملا، حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ روئی کے پاس لے کے آئے، فاطمہ یہ لے، حضرت فاطمہ نے اس روئی کا سوت کاتا، اتنا سا بنا، جا کے آپ نے وہ مدینے کے بازار میں بیچا، مدینے کے بازار میں بیچنے کے بعد جب واپس آئے پانچ ملا جس میں پانچ چھ پیڑے بن جائے، سیدہ فاطمہ کا بھی روزہ، حضرت حسن حسین بھی اس وقت فاتح سے، حضرت علی بھی نفلی روزہ رکھ کے بیٹھے، اللہ غنی، افطاری کا وقت آیا، عصر کی نماز کے بعد اما نے چولہا جلایا، تبھی چڑھائی، روٹیاں پکائی، دسترخوان پہ بیٹھے تھے، ابھی استغفار اور درود شریف پڑھا جا رہا تھا، قرآن کی تلاوت ہو رہی ہوگی، ذکر اذکار ہو رہا تھا، اسی دن ہی بدر کے قیدی آزاد ہوئے تھے، ایک قیدی ڈھونڈتا ڈھونڈتا اما کے دروازے پر آ گیا اور اس نے آ کے کہا انتعم فی اہل بیت رسول اللہ، انتعم فی سبیل اللہ، بھوکا ہوں، آج بدر کا قیدی بلکہ آزاد ہوا، بھوکا ہوں، رشتہ دار کوئی نہیں، برادری خاندان کوئی نہیں، تیرے دروازے پہ پڑے مال سے آیا کچھ دے دے۔ آپ نے ایک نگاہ حضرت علی کی طرف دیکھا، حضرت علی کہنے لگے میں سمجھ گیا دسترخوان سمٹنے والا ہے، آج بھی پانی کے گھونٹ سے روزہ افطار کرنا پڑے گا۔ کہ مجھے کہا علی، ہمارے سے زیادہ ضرورت مند دروازے کے باہر کھڑا ہے، کیا قیامت کے دن اگر اس نے ابا کے پاس جا کے کہہ دیا میں فقیر بلکہ تیری بیٹی کے دروازے پہ گیا تھا اور تیری بیٹی روزے کی افطاری سامنے رکھ کے بیٹھی تھی، اس نے مجھے کہا جا اللہ تیرا بھلا کرے، اللہ اکبر، علی میں اپنے اوپر ایسا لیبل نہیں لگوانا چاہتی، جا یہ روٹیاں اٹھا، سالن اٹھا، اس قیدی کو جا کے دیا، آج دکھایا پانی سے روزہ کھولیں گے، کھجور کے
کھانے سے روزہ رکھیں گے کل اللہ پھر کھلا دے گا۔ اگلا دن میرے عزیزو پھر آیا، اس دن میرے عزیزو ایک یتیم دروازے پہ آ گیا، اسی افطاری کے وقت یتیم دروازے پہ آ گیا، اماں نے دوسرے دن کی افطاری اٹھا کے یتیم کو دے دی۔ تیسرے دن نفلی روزہ ہے میرے عزیزو، اس وقت دسترخوان لگا تو کیا دیکھتے ایک سائل دروازے پر مسکین آ گیا اور آ کے کہنے لگا، یا اہلی بیتی رسول اللہ اطعموا فی سبیل اللہ، بھوکا ہوں اللہ کے واسطے کچھ کھانے کو دے دے۔ حضرت علی کی دیکھ طرف دیکھ کے مسکرانے لگی۔ حضرت علی کہنے لگے، میں سمجھ گیا آج بھوک کی وجہ سے فاطمہ سے ہسا بھی نہیں جا رہا۔ سارا دسترخوان اٹھا دیا اور اٹھا کر دسترخوان اس سائل کو دے کے آ گئے۔ تین دل پکاتی رہی، تین دل کماتی رہی، فقیر کو دے کے آتی رہی۔ اللہ اکبر، نانا ابا محمد عربی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو خبر ملی کہ میری بیٹی نے ایسی سخاوت کی، خود تشریف لے آئے۔ اللہ اکبر، آ کے بیٹی کا چہرہ دیکھا، چار دل کا فاقہ، اپنے سینے کے ساتھ سر لگایا ہوا اور سر پر ہاتھ پھیر رہے اور فرمان وَيُطْعِمُونَ الطَّعَامَ عَلَى حُبِّهِ مِسْكِينًا وَيَتِيمًا وَأَسِيرًا۔ اے فاطمہ، جب یتیم تیرے گھر سے کھا کے گیا، مسکین تیرے گھر سے کھا کے گیا، قیدی تیرے گھر سے کھا کے گیا، اے فاطمہ تیری سخاوت کو اللہ نے قرآن کی صورت میں پوری کائنات کو بتا دیا ہے۔ اے فاطمہ، اللہ جل شانہ نے یہ آیت تیری شان کے اندر اتاری، پھر اہل البیت کے گھرانے کی سخاوت کی وجہ سے اتاری۔ میرے عزیز و کون سیدہ فاطمہ تو زہرا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نو کہنے لگے، چار دل کا گھر کے اندر فاقہ، چھ دل گزر گئے، حسن حسین کے رونے کی آواز بھی آنی ان کی نہیں نکلتی تھی۔ فرمایا، اس نیت سے میں گھر سے باہر نکلا کہ میں جا کے کچھ محنت مزدوری کر کے آؤں گا۔ فجر کی نماز کا وقت تھا، میں جب گھر سے باہر قدم نکالنے لگا، میں نے فاطمہ الزہرا کو دیکھا، مصلی پہ گری پڑی ہے، آہستہ آہستہ سانسیں لے کے سبحان ربی العلیٰ کہہ رہی ہے۔ میں فاطمہ کے انتظار میں رہا، جب نماز سے فارغ ہوئی میں نے کہا، بی بی فاطمہ کیا بات ہے؟ کالی اب تو اتنی بھوک لگی کھڑے ہو کے قرآن بھی نہیں پڑھا جا رہا کہ مجھے شرم آئی۔ قیامت کے دن اس کے باپ کے عہدے کو اثر پر گیا تو حضور نے پوچھ لیا، بیٹی کو چار چار دل کے فاقے کیوں کرائے، کیا جواب دوں گا؟ کہ ادھر بلال نے اقامت پڑھنی شروع کر دی، میرے قدم لڑکھڑانے لگے۔ میں نے کہا، میں نماز پڑھنے کیسے جاؤں؟ سلام پھیرتے ہی پوچھے گے، فاطمہ کا کیا حال ہے؟ میں جا کے کیا بتاؤں گا، پانچ دن ہو گئے کھانا نہیں کھایا۔ کہ پچھلی سب میں نماز پڑھ کے میں سلام پھیر کے آ گیا اور میں آ کے خاتون جنت کے دروازے سے اندر داخل ہونے لگا، میرا قدم پھر رک گیا۔ میں نے کہا، آج اندر کیسے جاؤں؟ فاطمہ میرے دونوں ہاتھوں کو خالی دیکھے گی، حضرت فاطمہ کہے گی آج بھی کچھ ہی لے کے آیا۔ فرمایا، دن چڑھ گیا، مدینے کی گلیاں آباد ہو گئی، لوگ آنے جانے لگ گئے۔ میں نے آسمان کی طرف منہ کر کے کہا، الہی مجھے ملے نہ ملے تجھے تیرے نبی کی بیٹی کا واسطہ، اس کی بھوک مٹانے کے لیے کچھ دے دے۔ کہنے لگے، ایک آدمی دائیں طرف سے آیا اور میرے پاس آ کے کھڑا ہو گیا اور کہنے لگا، علی اونٹ میں نے بیچنا ہے، خریدے گا؟ حضرت علی کہنے لگے، یہاں تو ایک روٹی کے پیسے کوئی نہیں، اونٹ کہاں سے خریدے؟ کالی تو آل رسول ہے، آل البیت ہے، مجھے تیرے پہ یقین ہے، ادھار لے لے، بیچے گا مجھے پیسے دے دینا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ کہتے ہیں، میں نے اونٹ خرید لیا، ابھی وہ اونٹ مجھے دے کر ادھار، اتنے دل کے وعدے پر ادھر کو نکلا، ایک ادھر سے حسین و جمیل نظر آیا، ایسا شخص میں نے مدینے میں کبھی نہیں دیکھا، مدینے کے اطراف میں کبھی نہیں دیکھا۔ وہ آدمی میرے پاس آیا اور آ کے کہنے لگا، علی یہ اونٹ بیچو گے؟ میں نے کہا، ہاں۔ کہ کتنے کا؟ میں نے کہا، اتنے کا۔ کہ علی لے پیسے پکڑ، یہ اونٹ مجھے دے دے۔ حضرت علی کہتے ہیں، میں نے اس آدمی کو ڈھونڈا جس سے میں نے اونٹ خریدا تھا، میں نے اپنے غلام کمبر سے کہا، اے میرا غلام جلدی جا، اس گلی میں اونٹ بیچنے والا گیا ہے، جا اسے تلاش کر، یہ 140 یا 45 درہم اسے دے، باقی لے کے گھر چلتے ہیں، آج آٹا بھی آئے گا، آج ستو بھی آئے گا، آج جو کھجورے بھی آئیں گی، علی کے گھر کے اندر آج سالن بھی پکے گا، آج پیٹ بھر بھر کے حسن حسین کو کھلاؤں گا، آج پیٹ بھر کے فاطمہ بھی کھائے گی۔ حضرت علی کہنے لگے، مدینے کی گلی گلی میں وہ غلام کمبر سارا مدینہ گھومایا، لا کے 140 یا 45 دینار میرے ہاتھ میں رکھ دیے۔ کہنے لگے، علی مجھے وہ آدمی مدینے کا نہیں لگتا تھا، شکل و صورت سے ڈھیل ڈال سے مدینے سے باہر کا لگتا تھا، میں سارا مدینہ گھومایا، آرام گاہ گھومایا، اے علی وہ مجھے گاہک وہ آدمی خرید بیچنے والا نظر نہیں آیا۔ حضرت
अली कहने लगे या अल्लाह पहले परेशानी रोटी की थी, अब ये परेशानी अमानत की आ गई, अगर मौत आ गई तो इस अमानत का क्या जवाब दूंगा। हत अली कहने लगे कशमकश में मेरे घर का पर्दा हटाया, मैं घर की तरफ जाने लगा, देखा एक चरपाई पर इधर अब्बा मोहम्मद रसूलुल्लाह बैठा है, इधर सैयदा फातिमा बेटी बैठी है, दोनों एक दूसरे के हाथ में हाथ दे के खिलखिला के हंस रहे हैं, दोनों के दांतों की चमक से कमरा रोशन हो रहा है। हजरत अली कहते मैं जाके खड़ा हुआ, मुझे हुजूर अलैहि सलाम ने देखा और मुस्कुरा के फरमाया अली ऊंट वाली खरीदारी तू बताएगा या मैं मोहम्मद की जुबान से सुनेगा। कहने लगे मेरे रोंगटे खड़े हो गए, मैंने कहा या रसूलल्लाह इस मामले का गुलाम कब्बर को और मुझे पता था, अल्लाह के नबी आपको पैसे कैसे पता लगा? क्या तेरे आने से पहले जिब्राइल तेरी खरीदारी सारी बता के चला गया? अली इस हाथ में जो 145 दिरहम है ये भी तेरे, ये नफे के पैसे ये भी तेरे। अली मुझे पता है जब मेरी फातिमा उसल्ले पर नमाज में कुरान पढ़ते गिर गई तो अल्लाह भी देख रहा था, आसमान के फरिश्तों के आंसू निकल गए थे। अली मेरी फातिमा अल्लाह अकबर खामिद की नाफरमानी करने से बची और उसने खुदा की ना शुक्री ना की, जब जमीन पे गिरी तो उसके मुंह से यूं नहीं निकला हाय मर गई बल्कि यूं निकला अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह सुन रहा था। अली ये बच्चे मेरे नवाज से जब भूख की वजह से कह रहे थे अब्बा अल्लाह रोटी कब देगा, अब्बा रोटी कब लेके आएगा, अल्लाह इनकी फरियाद सुन रहा था। अली दुनिया वाले तुझे दे ना दे, अर्श वाले ने ऐसा इंतजाम किया। अली ये ऊंट बेचने वाला जिब्राइल अलैहि सलाम था जो तेरा ऊंट जन्नत से दर जन्नत से लेके आया, ये ऊंट बेचने वाला जिब्राइल अलैहि सलाम था और तेरे हाथ से खरीदने वाला मीकाईल अलैहि सलाम था। अल्लाह पाक ने तेरी ऐसी तिजारत को कबूल किया, जो पैसे खरीदार के थे वो भी तेरे, नफे के पैसे तू वो भी तेरे। अल्लाह अकबर ये परवरदिगार आलम ने तुम्हारे सब्र पर तुम्हारे लिए इंतजाम फरमा दिया। कौन फातिमा तुज़्ज़ारा मेरे अजीजों में सीरत खोलता अपनी माँ की, इसलिए पूरी दुनिया वालों खुदा के वास्ते मेरी माँ मेरी बच्चियों जो इस वक्त मकान में पर्दे में बैठ के सुन रही हो, अल्लाह के वास्ते अपनी ख्वाहिशात को पूरा करवाने के लिए जब जुबान की गिरे खोल कर जुबान दराजी करते हो उस वक्त खातून जल्लत सैयदा फातिमा तुज़्ज़ारा की जिंदगी भी पढ़ लिया करो। जब बाप ने रुख्सती के वक्त सैयदा को रुख्सत किया था दो बातें इरशाद फरमाई थी, ऐ फातिमा कभी अली से लड़के मेरे घर में ना आना, इस वजह से कि रोटी नहीं मिली, इस वजह से ईद के कपड़े भी बना के दिए, कभी अली से लड़के मेरे घर में ना आना। अल्लाह अकबर ये कौन है? चांद नजर आ गया मदीने की गली में, सुबह सुबह ईद की नमाज होगी, अल्लाह अकबर ये नन्हे मुजाहिद दोनों दौड़ते आए और आके अपनी माँ का दामन पकड़ के कहने लगे अम्मा आज मदीने के हर बच्चे अपने जोड़े दिखा रहे हैं, नहीं जोड़े बने तो हमारे जोड़े नहीं बने। अल्लाह अकबर सैयदा फातिमा के मुंह से निकल गया, आपने फरमाया तुम्हारा दर्जी कपड़े सी रहा है उस रात को कपड़े दे के चला जाएगा और मेरे बच्चों सुबह फिक्र ना करो तुम भी मदीने की गलियों में नए कपड़े पहन के घूमोगे। नवासे थे छोटी उम्र थी लाडले थे 5.5-6.5 साल की उम्र थी, दोनों समझ गए कि कपड़े दर्जी लेके आएगा। जब बच्चों को सोता देखा अम्मा कहती अली घर आए तो मैंने देखा खुद ही वो तो पुराना सा लिबास पहन के आया, मैं उसकी मेहनत को मजदूरी को देख कर उसके हालत को देख कि मैं उससे क्या कहती कि बच्चों के कपड़े बनाने, मैंने सबर का घूंट पिया। जब अली भी कोने में चले गए और बच्चे भी मेरे सो गए, मैंने मुसल्ला बिछाया और रो के मैंने खुदा को दिखाया और मैंने अपना दामन उसके सामने आगे किया, मैंने कहा अर्श वाले तो मेरी निस्बत देख और इनकी निस्बत देख, अर्श वाले या तो मोहब्बत के घरानों से मेरा जोड़ता या परवरदिगार आलम ऐसे हालात तेरी तरफ से आजमाइश है, हमें बर्दाश्त करने की तौफीक अता फरमा दे। अम्मा ने रो के दिखाया, अल्लाह का गैबी निजाम हरकत के अंदर आ गया। मेरे अजीजों सैयदा ने रो के दिखाया अल्लाह आज जिनको कंधे पर बिठा कर सवारी कराता है आज उनके पास ईद के कपड़े कोई नहीं, परवरदिगार आलम गैर से इंतजाम कर, जैसे तूने नमाज से उन्हें आना दिए वैसा लिबास भी आना था फरमा दे। हसन हुसैन सुबह की नमाज के लिए उठे, जब घर से बाहर निकले तो एक गठड़ी दरवाजे पे पड़ी थी, बच्चे हसन हुसैन गठड़ी लेके आए, अम्मा कपड़े आ गए, अम्मा कपड़े आ गए। हजरत फातिमा ने गठड़ी की गिरा खोली, क्या
देखती है पूरे नाप का जोड़ा हजरत हसन का, पूरे नाप का जोड़ा हजरत हुसैन का। अम्मा ने गठड़ी पड़े कर दी, अली तू लेके आया? अल्लाह की कसम मुझे तो खबर कोई नहीं। अल्लाह अकबर। कह लगे आले रसूल है मुश्तबे माल को हाथ ही लगाया करते, बगैर तहकीक के खजूर का दाना भी दिखाया करते। जाओ बच्चो ये गठड़ी उठा के ले जाओ और जाकर अपने नाने को बताओ दरवाजे पे तुम्हारे जोड़े रख के चला गया। हुजूर ने नमाज पढ़ाई, फिर वो गठड़ी उठा के हुजूर फातिमा के घर आ गए। फरमाया फातिमा इनको डांटा कर, ये अल्लाह की तरफ से कपड़े आए हैं। या रसूलल्लाह कैसे? फातिमा जब तूने कहा था दर्जी लेके आएगा, अल्लाह ने जिब्राइल को दर्जी बना दिया। ऐ फातिमा जब तेरे बच्चे तेरा दामन पकड़ के कह रहे थे कि मेरे कपड़े कौन लाएगा, अल्लाह अकबर परवरदिगार आलम ने जन्नत की हूरों को हुक्म दे दिया कि पूरा जोड़ा हुसैन के नाप का, पूरा जोड़ा हसन के नाप का। अल्लाह अकबर। ऐ फातिमा आज बच्चों को पैदा और मदीने की गली में घुमा, पूछे कहां से सिलवाए, का जिब्राइल दर्जी बल के आया, कपड़ा जन्नतुल फिरदौस से हमारे लिए आया। जन्नत के जोड़े पैदा है उन्हें नेजे के रूपे भी चढ़वाया है, जिन्हें जन्नत के जोड़े पहनवाए उन्हें तलवारों के साए में भी सजदे करवा के दिखाया है। मेरे अजीजो दीन और दुनिया अल्लाह के नबी की मोहब्बत और हुब्बे माल एक दिन में रह नहीं सकते, हमें फैसला करना पड़ेगा, दोनों में से एक को पकड़ना पड़ेगा, एक को जुदा करना पड़ेगा। कौन सैयदा फातिमतुज़्ज़हरा रजी अल्लाह तआला ना आखिरी वक़्त आया, हजरत अस्मा बिन्त उमैस रजी अल्लाह अन्हा जो बाद में सैयदा सिद्दीक अकबर की घरवाली बनी, हजरत जाफर तैयार की घरवाली, कहने लगी मैं बड़ी परेशान हूँ। लगी हजरत अस्मा कहने लगी फातिमा आज तक आपको परेशान नहीं देखा, आप क्यों परेशान है? कह लगी मैं बड़ी परेशान हूं। अल्लाह अकबर। जब से हो संभाला इस वजूद पर अली की निगाह पड़ी या मुस्तफा की निगाह पड़ी, मैंने बहुत सी औरतों के जनाजे जाते देखे, उनके जिस्मों पर उनकी चरपाइयों पर कपड़ा डला होता है लेकिन उनका वजूद कहीं ना कहीं से नजर आता है। मैं भी चाहती कि मेरे जनाजे वाली चरपाई को लोग कंधा दे और कह अली की बीवी का जिस्म ऐसा था, कद ऐसा था, परेशान हूं। कहने लगी फातिमा परेशान न हो, जब हमने हबशे की तरफ हिजरत की हमने वहां जनाजे देखे, चरपाई के पायों को चारों तरफ लकड़ी बांध दिया करते, फिर उन पायों के ऊपर लकड़ी के ऊपर चादर लगा दिया करते ताकि मैयत भी नजर ना आए, चादर भी नजर ना आए। लगी अस्मा का क्या कहा, जो अगर तेरी मौजूदगी मेरा इंतकाल हो गया तो हाथ अली को बुलाया, अली का क्या है? अली लगता है जिंदगी बेवफाई कर जाएगी, ए अली तेरे से गुजारिश है अगर मेरा इंतकाल हो जाए तो मुझे दिल के उजाले करना, रात के अंधेरे में दफन करना। हजरत अली कहते मेरी चीख निकली, मैंने फातिमा का हाथ पकड़ा, मैंने कहा ए फातिमा कुछ ऐसे होते हैं वालों की जनाजे की वजह से बख्शिश हो जाया करती है। फातिमा उन जनाजों में जने तेरा जनाजा ऐसा, जो जो तेरा जनाजा पड़ेगा तेरे जनाजे की बरकत से अल्लाह उसकी मगफिरत फरमा देगा। कि अली बात तो तेरी ठीक है, मैं मगफिरत को देखूं, मैं लोगों को देखूं कि अपने पर्दे को देखूं, ये ना हो कयामत का दिन हो लोग दफा तेरी बेटी का जिसम ऐसा था, रात को उठाना और ज्यादा शोर न करना, दो चार आदमी कंधा देने वाले जो अहलुल बैत के खानदान के जनाजे को कंधा दे के रुख्सत कर देना, यही शरी मसला है। और लोगों भाई मौजूद हो, ताए चाचे मौजूद हो, रिश्तेदार मौजूद हो तो अपनी वारसा को मैयत को कंधा दे के जाए। हाँ अगर इनमें से कोई नजर ना है फिर गैर आदमी दे सकता है, वरना गैर आदमी सवाब के लिए से जा बजा हिम्मत ना करे। मर्द के जनाजे को, बच्चे जनाजे को तो सब कंधा दे, औरतों के जनाजे से अवॉइड किया करे, दो सवाब है लेकिन बच्चा करो कर दो, सतर खुल जाए तुम्हारा मैयत उसके जिस्म के ऊपर पड़ जाए। हजरत अस्मा रजी अल्लाह तआला कहती है बात आई गई हो गई। कुछ दिनों के बाद हजरत अली रजी अल्लाह तआला फजर की नमाज के बाद घर तशरीफ लाए, हजरत फातिमा बैठी घर का काम कर रही थी। हजरत अली ने हाथ पकड़ा, ए फातिमा खैर तो है? सुबह सुबह सारे काम करने शुरू कर दिए, ए फातिमा सारा दिल पड़ा है, काम काज कर लेना। कह लगी अली अभी अभी अब्बा जान से मुलाकात हुई है। अल्लाह अकबर। कैसे? फजर की नमाज के बाद इशराक के लिए बैठी, अल्लाह अल्लाह कर रही थी, अल्लाह का जिक्र कर
करते करते मेरी आंखें बंद हुई, ख्वाब में मेरा अब्बा आ गया और रहमत वाले नबी ने मुझे आके पूछा, बेटी आज कुछ खाया था कि नहीं खाया? मैंने कहा अब्बा तीन दिन से कुछ नहीं खाया। कहा फिर तेरी हालत कैसी है? मैंने अपने अब्बा को रो के दिखाया, अली कोई गलती तो नहीं की, बेटियां किसी दर्द में मुबतला हो तो भाइयों को बताएगी, माँ को बताएगी। और लोगों आज कश्मीर की बेटियां दर्द में मुबतला है, आज कश्मीर की माए दर्द में मुबतला है, रोजाना सुबह सुबह पाकिस्तान की सरहद की तरफ मुंह करके कहती है, कहाँ चले गए सैयदजादे, कहाँ चले गए मीरजादे, कहाँ चले गए अवान, कहाँ चले गए पठान, कहाँ चले गए कश्मीरी, कहाँ चले गए किलो किलो दूध पीने वाले, उनको कोई जाके बताओ तुम्हारी बेटियों की इज्जत लुट गई, तुम्हारी बहू की चादरें छिल गई। एक एक वक्त में हिंदू फौजी दस दस फौजी एक एक बेटी की किस्मत दरी कर रहे हैं। मेरे अजीजों यौम-ए-यकजहती कश्मीर बनेगा पाकिस्तान के ऐलान से, मेरे अजीजों कश्मीर फतह नहीं होगा जब तक मेरे अजीजों मैदान के अंदर नहीं उतरेंगे। हम हुकूमत पाकिस्तान से मुतालबा करते हैं, हमें गैस नहीं चाहिए, हमें बिजली के बिलों में कमी नहीं चाहिए, हमें पेट्रोल की कीमत में कमी नहीं चाहिए, कश्मीर के अंदर रहने वाली बेटियों का हमें तहफ्फुज़ चाहिए। कोई ऐसा कानून असेंबली के अंदर ऐसी आवाज उठाओ, पूरी दुनिया के सरबराहों को, पूरी दुनिया के वजीर आजम को इकट्ठा करो, उनको को गैस का बदला बाद में, पहले नबी की बेटी का मसला है। कश्मीर के अंदर रहने वाली बच्चियां फरियाद कर रही है, खुदा की कसम आज 5 फरवरी है, यकजहती कश्मीर के नाम से, और छुट्टी करने से मेरे अजीजों, छुट्टी करने से, लेबल लगाने से, दस्तावेज को नेट के ऊपर लाने से मेरे अजीजों कश्मीर फतह नहीं होगा। खुदा की कसम किसी ना किसी को मोहम्मद बिन कासिम बल्कि उतरना पड़ेगा, किसी को सुल्तान महमूद गजनी भी बनना पड़ेगा। नारा है तो नारा हम भी लगाएंगे, हम भी नारा लगाते हैं, कश्मीर बनेगा, कश्मीर बनेगा, पाकिस्तान का मतलब क्या, पाकिस्तान का मतलब क्या। अगर मुल्क के कर्जे उतरवाने के बारे में हम आप पे बोझ डाल सकते हो, कश्मीर की बेटियों की इज्जत बचाने के लिए हमारे पे जो बोझ डालोगे बर्दाश्त करेंगे, माल मांगोगे माल देंगे, जान दे मांगोगे जान देंगे। या अल्लाह हम अपनी फरियाद तेरे आगे करते हैं, हमारी कश्मीर की माओ बहनों को बता दो इंशाअल्लाह सबर का दामन थाम के रखो, आज नहीं तो कल इंशाअल्लाह तुम्हारी इज्जतों का रखवाला आएगा, जो काफरों के शिकंजे से तुम्हारी इज्जतों को छुड़ा के ले जाएगा, तुम्हें भी आजादी का मिलेगा। जैसे डॉक्टर आफिया की बहन ने बताया इंटरव्यू देते हुए, कहा परसों बहन का फोन आया था और फोन के अंदर उसने बताया कि कल ख्वाब में हुजूर पाक की मुझे ज़ियारत हुई, रहमत वाले नबी अमेरिका की जेल में आए और आके अल्लाह के नबी ने मेरे पे हाथ रख सर पे हाथ रख दिया और मुझे कहा बेटी सबर कर, ये इम्तहान नहीं है, अल्लाह की तरफ से आजमाइश अल करीब दूर होने वाली है। मेरे कहा कबली वाले के अल्लाह मेरे हाल को देख रहा है? कहा अल्लाह तेरे हाल को देख रहा है। कबली मैं इज्जत लुटा लुटा के थक गई, हुजूर अलैहि सलाम ने सुना तो आपने भी रोना शुरू कर दिया। डॉक्टर आफिया की बहन कहती है फिर आफिया की आवाज बंद होगी, टेलीफोन कर आप तबुल करते होंगे, पता नहीं अल्लाह के नबी ने क्या तसल्ली दी होगी, पता नहीं अल्लाह के नबी ने क्या सर पे हाथ रखा होगा। बेटियों वालों इस दर्द को जरा तराई में बैठ के सोचो समझना, नारा लगाने से बेहतर है घर जाके दो रका सलातुल हाजत पढ़ के दुआ करना, अल्लाह कश्मीर कश्मीर की बेटियों को आजाद करा दे, कश्मीर के नौजवान अल्लाह, कितने बूढ़े बाप अपने बच्चों का जनाजा कंधे पर उठाते उठाते थक गए, अल्लाह कश्मीर को पाकिस्तान का हिस्सा बना, पाकिस्तान के अल्लाह हिस्सा बना के इस कश्मीर को बेशक के लिए काफिरों हिंदुओं के शिकल जैसे आजाद करवा दे। मेरे अजीज और सैयदा फातिमा कहने लगी अब्बा ख्वाब में आए थे और आके अब्बा जान ने कहा बेटी आज भी रोजा तुझे पानी से रखा? मैंने कहा जी। कहा मेरे अब्बा ने इशारा किया या देख, मैंने देखा ली ऐसे ऐसे मेवे देखे जो दुनिया के दस्तरखान पर ही देखे। मैंने कहा अब्बा ये क्या है? कहा फातिमा थोड़ा सा वक्त रह गया, इंशाल्लाह शाम को दस्तरखान पे आना, मोहम्मद अपने हाथों से तेरी अफतारी कराएगा। हजरत अली की चीख निकली, कहा फातिमा साथ रह देखे साथ जीने के वादे किए थे, ये क्या करके जा रही है? अम्मा फातिमा का हाथ पकड़ा, हाथ अली कहते मेरे सैयदा के बालों में हाथ फेरना शुरू कर दिया। मैंने कहा फातिमा अल्लाह अकबर मुझे छोड़ के जा रही है? कह लगी अली मैं तेरे से तीन बातें अर्ज करती हूँ, पहली बात ये है अली वो वक्त याद है जब अबू जहल की बेटी से आप निकाह करने लगे थे, मैं अपने बच्चों को उठा के अब्बे के घर आई और मैंने आके अपने अब्बा जहल से कहा था कि अब्बा तेरी बेटी के ऊपर अली दूसरी बेटी लेके आ रहा है,
है, अली तुझे पता है मेरा बाप उठा और सीधा मस्जिद नबी के मिंबर पे जाके खड़ा हो गया। फारस वाले आ जाओ, रूम वाले आ जाओ, मक्के के महाजिर आ जाओ, मदीने के अंसार आ जाओ। फिर अली तुझे कटहरे में खड़ा किया था और कहा था मेरी बेटी रोती आई, अली मेरी बेटी को क्यों रुलाया? और अली मुझे पता लगा तो फातिमा के ऊपर अबू जहल की बेटी ला रहा है। अली चार शादियों का हुक्म सारी उम्मत के लिए, लेकिन तेरे लिए हुक्म कोई नहीं। अली साहबा तुम भी सुन लो, जब तक मेरी फातिमा अली के घर में है, अली तुझे मेरी फातिमा के ऊपर दूसरी औरत लाने की इजाजत कोई नहीं। फातिमा भी जातू बिल्ली, जिसने इसको सताया उसने मुझे सताया, जिसने मुझे सताया उसने खुदा को सताया है, जिसने इसको राजी किया उसने मुझे राजी किया, जिसने मुझे राजी किया उसने खुदा को राजी किया। ए अली मैं आज वो शिक खत्म करती हूँ, आज वो वादा खत्म करती हूँ। ए अली मेरे मरने के बाद मैं इजाजत देती हूँ दूसरी शादी कर लेना, अगर रिश्ते का इंतखाब हो तो मेरी बहन की बेटी उमामा से रिश्ता कर लेना। हज़रत उमामा मैंने देखा उसके अंदर सारी आदतें मेरी बहन वाली है। अल्लाह अकबर। हज़रत अली का सर हिला, फातिमा खुदा तुझे सलामत रखे। ए अली एक बात तेरे से और अर्ज करूं, क्या? ए अली तू दूसरी शादी करना, 29 दिन अपनी बीवी के साथ गुजारना, लेकिन एक दिन हसन हुसैन के साथ गुजारना। अल्लाह अकबर। एक रात मेरे बच्चों को दाएं बाएं लेके सोना और पूछना अम्मा याद आती है। ए अली इनके हक में कमी ना करना। ए अली तू इनको ना देख, फातिमा की मोहब्बत को देख, इनके सर से प्यार का हाथ ना उठाना। हज़रत अली कहते मेरे आंसू निकल निकल के फातिमा की झोली में गिर रहे थे। तीसरी बात सईदा फातिमा ने अर्ज की, कह लगी ए अली तेरे से तीसरी बात को मानने कहा? कह लगे अली ये मेरी झोली फैली देख ले, मैंने तेरे आगे झोली फैलाई, आज तक मैंने दुनिया बनाने वाले के अलावा किसी के आगे झोली नहीं फैलाई, आज तेरे आगे झोली फैला रही हूं। मेरे बाप ने जब मुझे रुखसत किया था 17 पेवद वाली चादर मेरे सर पे दी थी, तो मेरे अब्बा जान ने दो बातें की थी, ए फातिमा कभी अली से रोटी की वजह से कपड़े की वजह से लड़के ना आना, अगर मेरे घर में आ गई मुझे किसी ने बता दिया कसूर फातिमा का, बेटी ये चेहरा तुझे नजर नहीं आएगा, दो रोटियां तो तुझे मिल जाएगी। ए फातिमा मेरी जिंदगी में अगर अली से नाराज हो तो मेरी जिंदगी में सुलह कर लेना, मुझे पता लगा फातिमा नाराज है और अली की मेरी जिंदगी में फातिमा नाराज है और गलती भी फातिमा की है। ए फातिमा सोच समझ के मरना, अगर इस हालत में तेरा इंतकाल हो गया तेरा जनाजा कोई और पढ़ाएगा, मोहम्मद तेरा जनाजा नहीं पढ़ाएगा। अम्मा फातिमा रोती जाती है, क्या अली इन दो बातों की मेरे जितनी कोशिश हो सकी लाज निभाई, अली तेरे आगे झोली फैलाती हूँ, अभी अभी अब्बू के दस्तरखान पे जाके बैठोगी, अभी अभी अब्बा के हाथ से अफ्तारी करोगी। ए अली इस झोली में इतना डाल दे, कभी मेरे तुझे दुनिया के सवाल से तंग तो नहीं किया, मेरे तेरे से कभी कपड़ा तो नहीं मांगा, मेरे तेरे से कभी रोटी का सवाल तो नहीं किया। ए अली आखिरी वक्त होता है, औरतों की ख्वाहिश होती है कि उनका शौहर उन्हें खुशी खुशी कब्र में उतारे। ए अली जिंदगी के जितने साल तेरे साथ गुजरे बता तू राजी है कि मेरे से नाराज है? कहते फिर मेरी आंख से आंसू ना रुका, मैंने फातिमा की झोली पकड़ी और एक हाथ में हाथ ले लिया, मैंने कहा या अल्लाह आज वो बात कह रहा हूं जो तेरा नबी खदीजतुल कुबरा के पास बैठ के कह के गया था, या अल्लाह ये फातिमा बड़ी नेक औरत है और बड़ी ताबेदारी करके आई है, या अल्लाह जिससे मुर्तजा भी राजी मुस्तफा भी राजी, अल्लाह तू भी उससे राजी हो जा, ये फातिमा तो ज़हरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा खुदा को भी राजी करके गई, मुस्तफा को भी राजी करके गई। और मेरे अजीजों सहाबियात की अहलुल बैत की जिंदगी पर कुछ बात करना छोटा मुंह बड़ी बात है, हम तो सिर्फ इतना बताएंगे अपने घरों की तर्ज जिंदगी बदलो, अपने घरों का माहौल बदलो, अपने खानदानों का माहौल बदलो, अपने कारोबार का माहौल बदलो। दुनिया तो आने जानी है, किसी के पास आई नहीं, किसी के पास आके चली गई, लेकिन मेरे अजीजों उस्मा रसूल अपनाना, सीरत मोहम्मद अपनाना, नबी के तरीके पर मर मिट जाना, गुलाम रसूल में मौत भी कबूल से फायदा नहीं मिलेगा जब तक अबली जामे पर निपना के दिखाओगे, जब तक अमल पे नहीं आओगे। आज सारा मजमा अपनी गुनाहों वाली जिंदगी से तौबा करे और नेकी वाली जिंदगी का आगाज करते हुए कह दे या अल्लाह मेरी तौबा, फिर कह दो या अल्लाह मेरी तौबा, फिर कह दो या अल्लाह मेरी तौबा। या अल्लाह जो जुबान से अल्फाज कहलवाए अल्लाह दिल में उतार दे, जो कानों से सुनवाए अल्लाह दिल में उतार, अमल की तौफीक अता फरमा दे। नमाज के बाद अगर तशरीफ लेके जाएं बाहर को महीने जिक्र के बाद, तो जो सुन्नत हबीब किताब का वादा किया था वो किताब तकरीबन 150 के करीब आ गई है, 250 रुपये तकरीबन कीमत है, खर्चा उसके अंदर डाल के
कोई 10 रुपए कम दे देता है, कोई ज्यादा दे देता है, कमी पेशी हो जाए तो अल्लाह के वास्ते माफ करना। सुन्नत हबीब हुजूर की सारी मुबारक जिंदगी सुन्नतें, क्या पसंद था, क्या खाया था, कैसे सोए, कैसे जागे, वो इस 215 रुपए जिसकी हदिया की, 250 रुपए जिसकी कीमत है, अल्लाह तुम्हें तुम्हारे माल में जान में बरकत अता फरमाए, लेके जाना और उसका करो, जिस चीज को पढ़ो उस पर अमल करने की कोशिश करो, लेके जाएंगे इंशाल्लाह। ये आपके जोर पे कौन कौन लेके जाएगा इंशाल्लाह, 250 रुपए की किताब है, सारे कोशिश करो, अब ले जाओ बस, अगले जुमे पैसे दे देना, अगर किसी के आपको मेन गेट से मिलेगी, 250 रुपया किताब का हदिया है। मौलाना अख्तर मुफ्ती मोहम्मद अख्तर साहब भावलपुरी दावत फ्यूजुम की लिखी हुई है, और गुनाहों वाली जिंदगी से छुटकारा अता फरमाए, नेकी वाली जिंदगी अल्लाह नसीब फरमाए। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल अल्लाह।